السلام علیکم، میں ہوں محمد جاوید، آپ دیکھ رہے ہیں دمان ٹی وی۔ اس وقت پورے پاکستان کی طرح ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی عید کا دوسرا روز ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے پارکوں میں کافی زیادہ رش دیکھنے کو مل رہا ہے، فیملیز آئی ہوئی ہیں، لوگ آئے ہوئے ہیں، کافی مضافات سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، ٹانک سے، وزیرستان سے، بکھر سے، لکی سے، کافی زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں، اپنے روایتی لباس میں ہیں، اپنے روایتی ڈانس کر رہے ہیں، اور بچے بھی ہیں کافی زیادہ، جھولے جھول رہے ہیں اور بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے۔ دیکھا جائے تو یہاں پہ کافی زیادہ رش ہے، عوام کا جمع غفیر ہے اور فیملی دیکھنے میں کم آ رہی ہیں، کیونکہ میل بہت زیادہ ہیں، مضافات سے لوگ آئے ہوئے ہیں کافی زیادہ۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں موسم بھی آج بہت اچھا ہے، وہ بھی ساتھ دے رہا ہے لوگوں کا، اور کافی زیادہ یہاں پہ عوام کو اس وجہ سے بھی پریشانی نہیں ہے، لیکن سیکیورٹی کے انتظامات کوئی خاص کر نظر نہیں آ رہے۔ جیسے کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں حالات ہیں اور واقعات ہو رہے ہیں، تو پارکوں میں، دریائے سندھ کے کنارے کوئی خاص سیکیورٹی دیکھنے کو نہیں مل رہی۔ انتظامات پہ بات کی جائے تو پارکوں کی اپنی سیکیورٹی بھی کوئی خاص نظر نہیں آ رہی۔ ہم ادھر بہت انجوائے کر رہے ہیں، ادھر بہت جھولے کھائے، جھولے اور کھائے، کھانا بھی کھایا، پیا بھی ہے، بہت مزہ آیا، انجوائے کر رہے ہیں۔ یہاں پہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جتنے بہت زیادہ لوگ ہیں آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، لیکن یہاں پہ سیکورٹی کا کافی برا نظام ہے، اس کی وجہ سے فیملیاں نہیں آ رہی۔ میں بیسیکلی گنڈا پور ہوں، ڈیرہ اسماعیل خان سے بلانگ کرتا ہوں۔ یہ ہمارے کچھ ساتھی ادھر کھڑے ہیں، ہم نے کافی انجوائے کیا ہے، ہم کافی دیر سے آئے ہوئے ہیں۔ ہم لوگ بہت دور سے ہیں، کوئی بارہ سے پکنک کرے، بہت انجوائے کر رہے ہیں، مزہ آ رہا ہے، اچھی طرح سے خوبصورت گھوم رہے ہیں۔ ہم جنوبی وزیرستان سے آئے ہوئے ہیں، لیکن جنوبی وزیرستان میں یہ پارک وغیرہ بنانے چاہیے، ادھر کوئی بھی اس طرح شغل وغیرہ نہیں ہے۔ ہم جنوبی وزیرستان سے ادھر آئیے ہوئے، ادھر شغل کر رہے ہیں لیکن راستے بہت خراب ہیں۔ گھومنے آئے ہوئے، عید کے موقع پہ بہت زیادہ مزہ آیا ہے، اور آپ بھی آئیں اور اوروں کو بھی ہم کہنا چاہیں گے کہ وہ بھی آئیں۔